अस्सलाम वालेकुम विक्की, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? तो मैं ट्राई कर रहा था कि मैं इसको शेयर स्क्रीन करके करूं, लेकिन इट्स नॉट विजिबल। स्क्रीन का ऑप्शन अनेबल नहीं है। इसके अलावा ग्रुप में आप कैसे जा सकते हैं, कैसे देख सकते हैं कि विजिबल है कि नहीं है? ओके, साउंड इज ओके। अच्छा, मैं इसमें जाता हूँ दोबारा। तस्वीर, आई कैन नॉट सी एनीथिंग। कुछ नहीं हो रहा। एनीवे, चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट लेक्चर से ही। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम इमरान है और मैं एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर जॉब करता हूँ आस्टन यूनिवर्सिटी यूके में। मैंने मैरी क्यूरी इंडिविजुअल पोस्ट डॉक फेलोशिप अवेल की थी 2017 टू 19 टेक्निकल यूनिवर्सिटी डेनमार्क में। और इससे पहले भी मैं 2 दफ़ा लेक्चर दे चुका हूँ। ये मेरा आई थिंक थर्ड ईयर है स्कॉलरशिप नेटवर्क पर सेम सीरीज पे मैरी क्यूरी पे लेक्चर का। तो एनीवे, वेलकम एवरीवन। आई थिंक इसमें से काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे भी हैं जिन लोगों ने अप्लाई किया है। कुछ लोग मुझे लेक्चर के बाद भी अप्रोच करते हैं। यू आर मोस्ट वेलकम टू कांटेक्ट एट एनी टाइम। स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। तो बेसिकली मैरी क्यूरी इंडिविजुअल फेलोशिप्स या मैरी क्यूरी एक्शंस यूरोपियन यूनियन का हॉरिजन 2020 का एक प्रोग्राम है जो कि डेवलप किया गया है रिसर्च एक्सीलेंस को फोस्टर करने के लिए, डेवलप करने के लिए और रिसर्चर्स की मोबिलिटी को एनहांस करने के लिए विद इन ईयू। और इसमें डिफरेंट टाइप के प्रोग्राम्स है। मैरी क्यूरी एक्शंस इज नॉट अलोन, इट हैज ऑलमोस्ट 4 डिफरेंट प्रोग्राम्स, जिसमें मैरी क्यूरी इंडिविजुअल पोस्ट डॉक फेलोशिप्स 1 है, मैरी क्यूरी ITN इनोवेटिव ट्रेनिंग नेटवर्क सेकंड प्रोग्राम है जो कि PhDs के लिए होता है। मैरी क्यूरी को फंड एप्लीकेशन है जो कि एलोकेटेड होता है डिफरेंट मेंबर स्टेट्स EU के लिए। और फोर्थ वन इज मैरी क्यूरी राइज रिसर्च इनोवेशन स्टाफ एक्सचेंज प्रोग्राम। तो ये 4 प्रोग्राम्स हैं, लेकिन आज के लेक्चर में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे मैरी क्यूरी इंडिविजुअल पोस्ट डॉक फेलोशिप पे या इंडिविजुअल फेलोशिप्स पे, और मैरी क्यूरी ITN पे, इनोवेटिव ट्रेनिंग नेटवर्क ये PhDs के लिए। स्टार्ट करते हैं पोस्ट डॉक से। मैरी क्यूरी इंडिविजुअल पोस्ट डॉक फेलोशिप्स, अब इसमें भी 4 टाइप्स हैं, लेकिन हम इसमें सिर्फ एक पे अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप इस कॉल की गाइड पे जाएं, एप्लीकेशन से पहले 4 डिफरेंट गाइडलाइन मैंने शेयर किए हैं एडमिन के साथ, वो ग्रुप में पोस्ट भी कर देंगे। सबसे पहले आपने ये करना है कि वेबसाइट पे जाके ओवरऑल गाइडलाइन को देख लेना है, जो PDF गाइडलाइन है इसकी अवेलेबल है मैरी क्यूरी इंडिविजुअल पोस्ट डॉक फेलोशिप से। दिस इज द फर्स्ट स्टेप। अगर आपने अप्लाई करना है, यू मस्ट गो थ्रू द गाइडलाइन फर्स्ट। और उसके बाद अब अगर उसमें देखेंगे तो उसमें ना 4 टाइप्स हैं। इंडिविजुअल फेलोशिप्स है, स्टैंडर्ड यूरोपियन फेलोशिप है, ग्लोबल फेलोशिप है, सोसाइटल इंटरप्राइजेस है और कैरियर रिस्टार्ट है। लेकिन एज अ पाकिस्तानी हम सिर्फ इंडिविजुअल फेलोशिप EF यूरोपियन फेलोशिप स्टैंडर्ड कॉल में अप्लाई कर सकते हैं। इसे कहते हैं MSCA IFEFST स्टैंडर्ड यूरोपियन स्टैंडर्ड फेलोशिप्स। बाकियों के लिए EU नेशनल होना ज़रूरी है या आपके पास PR होना ज़रूरी है। अगर आपके पास EU के मेंबर स्टेट की रेजिडेंस है या पासपोर्ट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं बाकी कॉल्स पर, लेकिन मोस्टली पाकिस्तानी क्योंकि उस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करते, तो उसके लिए आपके लिए जो बेस्ट सूटेबल अप्रोच है वो है स्टैंडर्ड कॉल, यूरोपियन फेलोशिप स्टैंडर्ड कॉल। उस पे अप्लाई करना है। जब आप एप्लीकेशन के पेज पर जाएंगे तो डिफरेंट ऑप्शंस आते हैं, तो आपने सिंपल उस पे अप्लाई करना है जो स्टैंडर्ड कॉल है। अब आ जाते हैं कि इस कॉल के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आप किस तरह अप्लाई कर सकते हैं उस पर। द ओनली क्राइटेरिया इज
کہ آپ لاسٹ 3 سال میں جس کنٹری میں آپ اپلائی کر رہے ہیں، لاسٹ 3 سال میں آپ نے اس کنٹری میں مور دین 12 months اسٹے نہ کیا ہو. فار ایگزامپل، اگر آپ اٹلی میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں کسی یونیورسٹی کے ساتھ یا کسی پروفیسر کے ساتھ، تو آپ نے اٹلی میں لاسٹ 3 سال میں 12 مہینے سے زیادہ اسٹے نہ کیا ہو. اگر آپ نے اسٹے کیا ہوا ہے تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے. اب بے شمار پاکستانی ایسے ہوں گے جو کہ ڈفرینٹ یورپی یونین کی یونیورسٹیز میں پی ایچ ڈی کر رہے ہوں گے. اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے تو آپ کو کنٹری سوئچ کرنا پڑے گا ڈیفینیٹلی. دس از دا اونلی کرائٹیریا. سیکنڈ، وہ لوگ جن کا ماسٹرس کے بعد 4 year ریسرچ ایکسپیرینس ہے وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن چانسز آر ویری سلائٹلی. میں نے ابھی تک کوئی ایسا اپلیکینٹ نہیں دیکھا جو ایم ایس کے ساتھ جس کو فیلوشپ ملی ہو. اس کی ریزن بھی یہ ہے کہ پی ایچ ڈی میں آپ تھوڑے سے میچور ہو جاتے ہو، آپ کو ریسرچ کا آئیڈیا بھی ہو جاتا ہے، پبلیکیشن، پرپوزل، تو آپ بیٹر پوزیشن میں ہوتے ہو ایک پرپوزل لکھنے کے ایز کمپیئر ٹو اگر آپ ایم ایس کے بعد آپ کا 4 year ریسرچ ایکسپیرینس ہے. انلیس آپ کا ایکسپیرینس بہت ہی اچھے ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں ہے جہاں پہ آپ پیورلی R&D پہ کام کر رہے ہوں، تو ڈیفینیٹلی اٹس گڈ فار اونلی پی ایچ ڈیز. باقی لوگوں کے لیے بہت ٹف ہو جائے گا اگر آپ لوگ اپلائی کرنا چاہتے ہیں. تو یہ ہو گیا اس کی ایلیجبلٹی کرائٹیریا. اگر آپ کے پاس پی ایچ ڈی، ہاں سیکنڈ، جو لوگ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اگر ان کو پی ایچ ڈی ڈگری ڈیڈ لائن سے پہلے مل جاتی ہے تو وہ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. لیٹس سے اس کی ڈیڈ لائن ستمبر کا فرسٹ ویک ہے، اگر آپ کو ڈگری ستمبر کے فرسٹ ویک سے پہلے مل جاتی ہے یو کین اپلائی. یہ ہو گیا جی مین ایلیجبلٹی کرائٹیریا. سیکنڈ آ جاتے ہیں کہ آپ نے میری کیوری پہ اپلائی ہی کیوں کرنا ہے، کیا ریزن ہے یا مین امبیشنز کیا ہیں اس پروگرام کی. The first one is it is highly prestigious award in not only in EU, all over the world. آپ کہیں بھی جاتے ہیں تو Marie Curie Fellowship Award is considered a very prestigious award. Second، اس میں جو ٹریننگ ہے وہ کافی زیادہ ہے. آلموسٹ 800 pound پر منتھ آپ کو ملتے ہیں صرف ٹریننگ کے لیے، جس میں آپ ورک شاپس اٹینڈ کر سکتے ہیں، آپ کانفرنس اٹینڈ کر سکتے ہیں، ٹریول کر سکتے ہیں. مور دین انف منی. آپ اپنی جتنی چاہے، آپ نے کوئی سافٹ ویئر سیکھنا ہے، کچھ کرنا ہے، کوئی ٹریننگ لینی ہے، آپ اسے کر سکتے ہیں. تو باقی کسی بھی پوسٹ ڈاک میں ٹریننگ کا حصہ انکلوڈیڈ نہیں ہوتا. میری کیوری میں بیسیکلی اٹس ناٹ اونلی ریسرچ پروجیکٹس، اٹس اباؤٹ ٹریننگ. تو ٹریننگ کی اچھی خاصی فنڈنگ الوکیٹ ہوتی ہے جس کو آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں. تھرڈ فیکٹر ہے سیلری، جو کہ موسٹلی انٹرسٹنگ فیکٹر ہے ہمارے، بہت زیادہ ہے، کیونکہ پی ایچ ڈی کے بعد یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کی سیلری کیسی ہونی چاہیے. اینی وے، آپ کسی بھی کنٹری میں جائیں گے میری کیوری فیلوشپ پہ تو آپ کی سیلری وہاں کے ایسوسیٹ پروفیسر کے ایکویلنٹ یا اس سے زیادہ ہی ہوگی، اور سم ٹائم اٹ از ایکویلنٹ ٹو فل پروفیسر. تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ پوسٹ ڈاک کی سیلری اتنی ہائی. فار ایگزامپل، اس کی جو بیسک سیلری ہے اس کال کے لیے وہ ہے آلموسٹ 4900 یورو پر منتھ، آلموسٹ 5000 یورو پر منتھ. اور اگر آپ موبلٹی الاؤنس بھی لے رہے ہیں اور اگر آپ کی فیملی بھی ساتھ ہے تو تب آپ آلموسٹ 6000 یورو پر منتھ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کسی ایسے کنٹری میں جا رہے ہیں جو کہ مہنگا ہے، فار ایگزامپل اگر آپ ڈنمارک جا رہے ہیں، سویڈن جا رہے ہیں یا یو کے آ رہے ہیں، تو یہاں پہ کیونکہ ایکسپینسز ریلیٹیولی ہائر ہیں تو وہ اس کو ایک کنٹری کوفیشن سے ملٹیپلائی کرتے ہیں، تو سم ٹائم آپ کی سیلری 8000 9000 یورو پر منتھ تک چلی جاتی ہے. تو دیٹس ہیوج سیلری. یہاں پہ 8000 مین از equivalent ٹو فل پروفیسر ان یو کے. تو سیلری از اندر فیکٹر. باقی اس کے بعد آپ کیونکہ اگر آپ ای یو میں آ رہے ہیں تو ای یو میں آپ ایزیلی موو کر سکتے ہیں ایک اسٹیٹ سے سیکنڈ اسٹیٹ میں، تو آپ کے پاس نیٹ ورکنگ کی اچھی خاصی اپرچونیٹیز آ جاتی ہیں. جاب پرسپیکٹو بھی کافی اچھے ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب آپ کو میری کیوری ملتی ہے تو آپ اس کو ایز اے ریسرچ پروجیکٹ کاؤنٹ کرتے ہیں جس میں آپ خود پی آئی ہیں، کیونکہ پروپوزل آپ نے خود لکھنا ہے، اس کو مینیج بھی آپ نے موسٹلی خود ہی کرنا ہے، تو یو کین کنسیڈر اٹ ایز اے پی آئی پروجیکٹ. تو وہ بھی یونیورسٹیز جاب میں اس کو کافی کنسیڈر کرتی ہیں. اگر آپ نے فیلوشپ ون کی ہوئی ہے تو آپ کو جاب میں کافی آسانی ہو جاتی ہے.
تو یہ ریزنز ہیں کہ آپ کو لازمی میری کیوری فیلوشپ پہ اپلائی کرنا چاہیے. نیکسٹ اسٹیپ، اگر اتنی ہی اٹریکٹیو ہے تو ڈیفینیٹلی اٹس ہائیلی کمپیٹیٹیو، اور جو سکسیس ریٹ ہے دیٹ از بٹوین 8 to 13%، ڈپینڈ کرتا ہے ڈفرینٹ ایئرس پر ڈفرینٹ ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہورزن 2020 کا پروگرام تھا ٹل 2020. تو اس سال جتنی بھی فنڈنگ ہے وہ ساری کی ساری جو ریمیننگ فنڈنگ تھی ایکشنز کی، وہ انہوں نے اس پروگرام میں ڈال دی ہے. تو اس سال امید ہے کہ یہ جو سکسیس ریٹ ہے دیٹ ول گو اپ ٹو 20%. تو یہ اچھا چانس ہے، آپ اس کو لازمی اویل کریں. اور اگر آپ اس ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کو فلفل کرتے ہیں then you must go for it. Next, اب آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے؟ How you will find the professor and host institute and other things. The first thing is آپ کو اپنا ریسرچ پروفائل پتا ہے، آپ کو پتا ہے کہ آپ کی ریلیونٹ ایکسپرٹیز کس ایریا میں ہے. اور ان سم کیسز کچھ لوگوں کو پتا بھی ہوتا ہے کہ ہماری فیلڈ میں یہ لیڈنگ پروفیسر ریسرچرز ہیں ایو سے. ٹھیک ہے، تو فرسٹ پوائنٹ از کہ اگر آپ کا کوئی آلریڈی جاننے والا ہے، اگر آپ آلریڈی کسی سے ان کانٹیکٹ ہیں، نیٹ ورکنگ میں ہیں، آپ اس سے ای میل کریں، اسے کہیں کہ آپ اس کے ساتھ میری کیوری فیلوشپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں پولائٹ وے میں، لیکن لازمی اپنا آئیڈیا اس میں پنچ کر دیں تاکہ اسے آئیڈیا ہو جائے کہ جو بندہ وہ اپلائی کرنا چاہتا ہے اس کے پاس اپنا کوئی آئیڈیا ہے. کوئی بھی پروفیسر اپنا آئیڈیا آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرے گا. اگر اس کے پاس اپنا آئیڈیا ہے تو وہ اپنی فنڈنگ اپلائی کرے گا. اٹس یور فیلوشپ، اٹ شوڈ بی یور آئیڈیا. لیکن اگر آپ اسے آئیڈیا پنچ کر دیں گے تو وہ he will be more than happy to help you to draft a successful application. So the first step is کہ جب آپ ای میل کریں تو اپنا آئیڈیا لازمی پنچ کریں کہ آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں، اور few lines میں اپنے آئیڈیا کو ایکسپلین کر دیں. This is the first step you should do it to find the host. Second step, let's say آپ EU میں کسی کو نہیں جانتے اور آپ کا ریسرچ پروفائل بھی اس طرح کے آپ کے نہیں دیکھا کہ EU میں اس فیلڈ پر کون کون کام کر رہا ہے، دین آپ سمپل تھنگ، آپ اسکوپس یوز کر سکتے ہیں. اسکوپس پر جائیں، سمپل آرٹیکل سرچ کریں. میں ایگزامپل دیتا ہوں فیول سیل، لیٹس رائٹ فیول سیل. اور اس میں اگر آپ اسکوپس میں دیکھیں گے تو لیفٹ سائڈ پہ کنٹریز کی لسٹ آ رہی ہوتی ہے کہ فیول سیل میں اس کنٹری میں اتنی پبلیکیشن. تو آپ اس کنٹری میں چلے جائیں، اس کنٹری کو سلیکٹ کریں، وہ شارٹ لسٹ کریں، اس میں دیکھیں اس کنٹری میں سب سے زیادہ پیپر کس بندے کے ہیں. ٹھیک ہے، سو دس از ون وے ٹو فائنڈ. سو یہ چیزیں آپ کو آنی چاہیے، آپ کو ڈیفینیٹلی پتا ہونا چاہیے کہ آپ کی فیلڈ میں اچھی یونیورسٹیز اور اچھے ریسرچرز کون سے ہیں. اگر آپ کو نہیں پتا تو ڈیفینیٹلی it will be very difficult for you to draft a successful proposal. تو اگر آپ کو آئیڈیا ہے، آپ کو پتا ہے، آپ ان سے کنٹیکٹ کریں. نہیں تو آپ اسکوپس یوز کریں، ڈفرینٹ پلیٹ فارم یوز کریں، اچھے ریسرچرز کو ڈھونڈیں، ان سے کنٹیکٹ کریں. اب اس میں کچھ ٹپس ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ اویلیبل ہوگا آپ کو ہوسٹ کرنے کے لیے. آپ ایک ریسرچر یا فل پروفیسر کو ڈھونڈتے ہیں جو کہ آپ کی فیلڈ میں بہت بڑا نام ہے، آپ اس سے کنٹیکٹ کرتے ہیں، وہ اتنا بزی ہے، اس کے پاس بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں، وہ اس چیز کو اتنا واضح نہیں کرے گا. اگر وہ آپ کو رپلائی کر بھی دے گا تو وہ اتنا بزی ہوگا کہ اس کے پاس ٹائم نہیں ہوگا کہ وہ آپ کی اپلیکیشن پرپوزل کو تھارولی پڑھے، اس کو ریوائز کرے، اس پہ کمنٹس دے. تو میری جو پرسنل رائے ہے وہ یہ ہے کہ آپ مڈ کیریئر فیکلٹی ممبرس یا ریسرچرس کو ٹارگیٹ کریں. ان کے پاس ٹائم بھی ہوگا، وہ آپ کی ہیلپ بھی کریں گے، لیکن آپ بالکل ارلی کیریئر فیکلٹی ممبرس کے پاس بھی نہ جائیں جن کے پاس کوئی پوسٹ ڈاک بھی نہ ہو، کوئی پی ایچ ڈی بھی نہ ہو. ریزن یہ ہے کہ ان کے پاس اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوگا کہ وہ آپ کو اپلیکیشن میں ہیلپ کر سکیں. تو جب بھی آپ کسی ریسرچر کو دیکھ لیں تو اس کی لیب وزٹ کریں، دیکھیں اس کی ٹیم میں کتنے بندے ہیں، آلریڈی پوسٹ ڈاک ہیں، ڈیفینیٹلی گو فار اٹ. اگر اس کے پاس آلریڈی پوسٹ ڈاک ہیں تو اس کے پاس پروجیکٹس بھی ہیں تو وہ آپ کی ہیلپ بھی کرے گا. اور اگر آپ کا آلریڈی کوئی جاننے والا ہے دیٹس دا بیسٹ تھنگ، کنٹیکٹ کریں ان سے. میرا جو کنٹیکٹ ہوا تھا وہ بھی ایسے ہوا تھا کہ میں نے پوسٹ ڈاک پوزیشن کے لیے اس پروفیسر کو اپروچ کیا تھا میری کیوری اپلیکیشن سے پہلے. تو اس نے مجھے خود ہی کہا تھا کہ اس کے پاس وہ فنڈنگ ختم ہو گئی ہے، لیکن اگر میں انٹرسٹڈ ہوں تو میں میری کیوری پر اس کے ساتھ اپلائی کر سکتا ہوں. تو پھر میں نے اس کے ساتھ اپلائی کیا تھا اور I got it. So this is the first step to contact the professor. اگر آپ کو ہوسٹ یونیورسٹی یا ہوسٹ پروفیسر مل جاتا ہے، آپ کا فرسٹ اسٹیپ کلیئر ہو گیا.
ऑलमोस्ट 50% लोगों को होस्ट ही नहीं मिलता, आपको कोई बंदा ही नहीं मिलता जिसके साथ आप अप्लाई कर सकें। और सेकंड, अगर आप लोगों को अप्रोच करेंगे लेट्स से जुलाई के बाद, कोई भी विलिंग नहीं होगा आपकी हेल्प करने के लिए। इसकी रीजन ये है कि एक अच्छा प्रपोजल लिखने के लिए आपको मिनिमम 4 to 5 मंथ चाहिए होते हैं। अगर आप किसी से प्रोफेसर से कांटेक्ट करेंगे जुलाई में, वो कहेगा 2 महीने रह गए हैं, 2 महीने में तो एक अच्छी सी एप्लीकेशन प्रिपेयर करना इट्स टफ, और वो बिजी भी होते हैं, समर वेकेशन अदर थिंग्स, सो उनके पास इतना टाइम नहीं होगा। तो बेस्ट यही है कि आप एज सुन एज पॉसिबल अपने होस्ट को चूज करें, ठीक है। अब जरूरी है कि आप यूनिवर्सिटी चूज करें, आप रिसर्च सेंटर्स भी चूज कर सकते हैं, लेकिन रिमेंबर वो कमर्शियल नहीं होने चाहिए। नॉन प्रॉफिट अगर आपके हैं, रिसर्च सेंटर्स हैं जो कि एफिलिएटेड हैं किसी यूनिवर्सिटी के साथ, आप उनमें जो रिसर्चर है जो कि एलिजिबल है पोस्ट डॉक को या रिसर्चर को हायर करने के लिए, आप उसके साथ अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मैं ये रिकमेंड करूंगा, क्योंकि मोस्टली जो रिव्यूज हैं वो इसमें एकेडमिक्स होते हैं, तो आप यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करें इंस्टेड ऑफ रिसर्च इंस्टीट्यूट्स। तो दिस इज फर्स्ट स्टेप, फाइंड द होस्ट, फाइंड द यूनिवर्सिटी। और सेकंड, जब आप होस्ट यूनिवर्सिटी, कंट्री या सिटी को सिलेक्ट करें, कभी भी अपने सैलरी पॉइंट ऑफ व्यू को ना देखें कि लेट्स से स्विट्जरलैंड का जो वो है फैक्टर वो सबसे हाई है, ठीक है, को कंट्री कोफिशिएंट, वहां पे आपकी सैलरी में भी 11,000 यूरोस पर मंथ हो, लेकिन ईयू वालों ने ना ये कोफिशिएंट फैक्टर इस तरह रखे हुए हैं कि जब आप उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जो होम टेक सैलरी होगी आफ्टर टैक्सेशन, लिविंग कॉस्ट, सारा कुछ, वो चाहे आप स्पेन में रह रहे हैं, चाहे आप स्वीडन में रह रहे हैं, चाहे आप यूके में रह रहे हैं, जो होम टेक सैलरी होगी वो हर एक की ऑलमोस्ट 19-20 का फर्क होगा, सेम होगी। तो इस चीज को भूल जाए कि आपने किसी ऐसे कंट्री में जाना है जिसका कोफिशिएंट हायर है। आप सिर्फ उस कंट्री को सिलेक्ट करें जिसमें कोई प्रोफेसर आपको रेडी है होस्ट करने के लिए और उसकी एक्सपर्टीज आपकी एक्सपर्टीज से मैच करती है। और सेकंड अगेन, आपने जब आइडिया पिंच करना है तो वो आपसे रेलिवेंट हो, लेकिन वो आपकी रिसर्च एक्सपर्टीज को कम्प्लीमेंट करे, ना कि डुप्लीकेट करे। आप कोई ऐसी चीज प्रपोज ना करें जो ऑलरेडी आप कर चुके हो, डेफिनेटली वो आइडिया इतना नॉवल ओरिजिनल नहीं होगा। और अगर आप ऐसा आइडिया दे देते हैं प्रोफेसर को जो बहुत ही बेसिक है, तो वो रिप्लाई नहीं करेगा, क्योंकि वो ये समझेगा कि इस बंदे के पास तो आइडिया नहीं है इस चीज को, तो इसको तो पता ही नहीं है कि जो बेसिक फंडामेंटल एस्पेक्ट है रिसर्च प्रपोजल का, कि नॉवल आइडिया होना चाहिए। तो आप एक इंटरेस्टिंग चीज कोई जो आपको लगता है, आपको आइडिया अपनी फील्ड में इनोवेटिव है, नया आइडिया है, अच्छा प्रपोजल बन सकता है, आप वो आइडिया पिंच करें ईमेल में। नेक्स्ट, ये हो गया आपका फर्स्ट स्टेप एप्लीकेशन का, कि आप उसे कैसे अप्रोच कर सकते हैं, प्रोफेसर को सिक्योर कर सकते हैं होस्ट। सेकंड, ट्राई करें एज सुन एज पॉसिबल अप्रोच करें। बेशुमार यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो कि ट्राई करती हैं जितने ज्यादा फेलोशिप्स वो अवेल कर सकें वो करें। इसके लिए उनका एक डेडिकेटेड डिपार्टमेंट होता है जिसमें 2 या 3 बंदे होते हैं जो कि इस पे वर्कशॉप्स अरेंज करते हैं। इवन अगर कोई प्रोफेसर एग्री कर जाता है आपको होस्ट करने के लिए, तो यूनिवर्सिटी पे करती है उस बंदे के लिए टिकट और एवरीथिंग, वो आता है उस यूनिवर्सिटी में, वर्कशॉप अटेंड करता है और उनसे मिलता है प्रोफेसर से। उससे ये होता है कि आपको क्योंकि वो हर साल कम अज कम हर यूनिवर्सिटी 5 या 10 एप्लीकेशन, जो बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं 5-10 मिनिमम एप्लीकेशन सबमिट करवाती है। तो वो जो 2 बंदे होते हैं या वो जो डिपार्टमेंट है सबमिशन वाला, उसको आइडिया होता है, उसके पास प्रपोजल्स आ रहे होते हैं, तो उनको आइडिया होता है कि किस तरह एक सक्सेसफुल प्रपोजल बनाना है। तो डेफिनेटली अगर आप किसी से पहले कांटेक्ट करेंगे तो यू माइट हैव अ चांस टू अटेंड द वर्कशॉप। और अब तो आई थिंक अब वायरस के इशू की वजह से सारा काम रिमोटली हो रहा है, तो आप उसे ऑनलाइन भी अटेंड कर सकते हैं। सेकंड, अगर आप पहले अटेंड कर लेंगे तो आपके पास 2 ऑप्शंस होंगे, प्रोफेसर भी आपको टाइमली फीडबैक दे देगा। सेकंड, जो इंटरनल डिपार्टमेंट है यूनिवर्सिटी का, वो आपके प्रपोजल को रिव्यू करेगा और आपको फीडबैक देगा। और सम टाइम ऐसे भी होता है कि वो डिपार्टमेंट वाले आपको कुछ पॉजिटिव नेगेटिव कमेंट देते हैं जो उनके प्रीवियस प्रपोजल्स हैं, उससे आपको आइडिया हो जाता है, अच्छा हाँ ये चीज मैंने करनी है और ये चीज मैंने नहीं करनी।
डेफिनेटली दैट इज पोस्ट प्रोसेस कि अगर आपके पास होस्ट है तो तब आपने करना है। तो फर्स्ट यू फाइंड द होस्ट, अगर प्रोफेसर कोई एग्री कर जाता है देन उसे इनिशिएट करें अपने प्रपोजल के बारे में, और डेफिनेटली वो आपको इस स्टेज पर ले जाएगा जहां पे आप उसे एक अच्छी एप्लीकेशन लिख सकते हैं। सेकंड उस पर आते हैं, अच्छा एवल्यूएशन क्राइटेरिया या असेसमेंट जो है इसकी वो 3 फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। आपका आइडिया कितना एक्सीलेंस है, नॉवल ओरिजिनल है, इसका 50% वेटेज है। 30% वेटेज इज इम्पैक्ट। सोसाइटल इम्पैक्ट को बहुत प्रेफर करते हैं ईयू में, तो आपके प्रोजेक्ट का सोसाइटल इम्पैक्ट क्या है, आपका जो प्रपोज रिसर्च प्रोजेक्ट है उसका आपकी कैरियर पर क्या इम्पैक्ट है, ठीक है। डेफिनेटली ये इट्स काइंड ऑफ ट्रेनिंग, तो आप उसमें जो ट्रेनिंग अवेल करेंगे वो आपके कैरियर को एनहेंस करेगी कि नहीं करेगी। थर्ड इज इम्प्लीमेंटेशन 20%, तो आपका प्रोजेक्ट कितना रियलिस्टिक है, क्या वो विद इन 2 years कंप्लीट हो जाएगा, बहुत ज्यादा एम्बिशियस तो नहीं है, ठीक है। तो ये चीजें, और आपने जो चीजें प्लान की हुई हैं उसमें कोई रिस्क तो नहीं है, अगर रिस्क है तो उसको आपने कैसे मिटिगेट करना है, उसको कैसे रिड्यूस करना है, कैसे ओवरकम करना है, अल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटीज उसके लिए आपने लिखी हैं कि नहीं लिखी। तो एनीवे 3 क्राइटेरियाज है, एक्सीलेंस 50%, इम्पैक्ट 30%, इम्प्लीमेंटेशन 20%। ये तीनों, ये एक फाइल मैंने शेयर कर दी है, इस फाइल में वो क्राइटेरिया मेंशन है कि हमने कैसे इसको कैसे वो जज करते हैं। मैं अब एग्जांपल देता हूँ, लेट्स से, अच्छा इन तीनों में ना जो स्कोर होता है वो आउट ऑफ 5 होता है। एक्सेलेंस में 5 out of 5 मीन 50, आपके 50 मार्क्स पूरे आ गए, 50% वेटेज आपकी हो गई है। इम्पैक्ट आउट ऑफ 5, इम्प्लीमेंटेशन आउट ऑफ 5, आपके जितने इसमें मार्क्स होंगे उसको वेटेज के हिसाब से परसेंटाइल में कन्वर्ट करके देखा जाएगा कि आपके 100% में कितना है। तो फॉर एग्जांपल एक प्रपोजल है जिसके एक्सीलेंस में जो मार्क्स हैं वो हैं लेट्स से 4.5 आउट ऑफ 5, इम्प्लीमेंटेशन में भी 4.5 आउट ऑफ 5 है, और इम्पैक्ट में 4 है आउट ऑफ 5। तो जो एग्रीगेट बनता है दैट इज अबाउट 89%। although it's good score but आपको फेलोशिप नहीं मिलेगी। जो रीजन ये है कि जो परसेंटाइल है, अगर आपका स्कोर 50% से बिलो है तो आपका प्रोजेक्ट प्रपोजल एलिजिबल नहीं है फंडिंग के लिए। अगर आपका 70% से बिलो है तो एलिजिबल नहीं है, आपको फंडिंग नहीं मिल सकती। अगर 70% से अबव स्कोर है यू आर एलिजिबल फॉर फंडिंग, लेकिन इसकी गारंटी नहीं है कि आपको फंडिंग मिलेगी। क्यों? क्योंकि जो फंडिंग स्टार्ट होती है वो हायर परसेंटाइल से स्टार्ट होती है। लेट्स से एक जितने भी प्रपोजल सबमिट हुए हैं उसमें एक प्रपोजल है जिसके मार्क्स 99% है, उसको फर्स्ट फंडिंग मिल गई। फिर सेकंड है जिसके हैं 98.9, उसको मिल गई। तो वो टॉप से प्रपोजल्स को फंडिंग देना स्टार्ट करते हैं, और जहाँ पे फंडिंग फिनिश हो जाती है वहां पे उसको वो कट ऑफ कर देते हैं। उसके बाद वो बाकी को कहते हैं कि वी आर वेरी सॉरी, हमारे पास फंडिंग खत्म हो गई है, हम सिर्फ इतने लोगों को फंड कर सकते थे हमारे, और इस फंडिंग की अमाउंट मेंशन अगर आप कॉल फॉर प्रपोजल में देखें तो एंड पे आई थिंक इस साल 300 आई थिंक 300 मिलियन यूरोस, आई थिंक, आई एम नॉट श्योर, लेट मी सी। तो वो फंडिंग की अमाउंट जो है वो उसमें मेंशन होती है कि उसमें फंडिंग कितनी है, और इसमें भी आई कैन सी इट हियर, बट एनीवे टॉप से वो प्रपोजल्स को शॉर्टलिस्ट करना स्टार्ट करते हैं, जहां पे वो फिनिश हो जाता है फंडिंग वहां पे उसको वो कहते हैं कट ऑफ। तो कट ऑफ को अगर आप देखें, मैंने 3 फाइल्स लास्ट ईयर की ली हैं, उनको बोलते हैं कट ऑफ परसेंटाइल, के हर फेलोशिप के ना उन्होंने कट ऑफ प्रोवाइड किए हुए हैं। अगर आप इंजीनियरिंग प्रोग्राम का देखें फॉर एग्जांपल, तो जो कट ऑफ था वो लास्ट ईयर 93% पर था। इट मींस वो प्रपोजल्स जो 93% से ऊपर थे सिर्फ उनको फंड किया गया, जो 93% से बिलो थे उनको फंड नहीं किया गया। तो इट मींस आपके जो 3 सेक्शन है, एक्सीलेंस, इम्प्लीमेंटेशन, इम्पैक्ट, किसी भी सेक्शन में अगर आपके 4.7, खास करके एक्सीलेंस में अगर आप 4.7 से कम है, आपको बहुत हाईली अनलाइकली कि आपको फंडिंग मिलेगी,
تو ہر سیکشن امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ سیکنڈ میں نے ایک فائل شیئر کی ہے جس میں پرپوزل ٹیمپلیٹ ہے، آپ نے اس کو ایگزیکٹلی فالو کرنا ہے، وہاں پہ ہر سیکشن مینشن ہے اور لکھا ہوا ہے کہ آپ نے اس کو کیسے لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ڈیفینیٹلی جب پرپوزل لکھنے کی باری آئے گی تو پروفیسر آپ کو ڈیفینیٹلی وہ ہیلپ کرے گا پرپوزل ڈرافٹ کرنے میں، لیکن اگلر سے آپ جب اس کو فل کر لیتے ہیں، اس کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں، سبمٹ کرواتے ہیں فیڈ بیک کے لیے، آپ سپروائزر کو ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ جو انٹرنل ڈپارٹمنٹ ہے یونیورسٹی کا وہ اس کو ایک دفعہ گو تھرو کر لے، وہ بھی فیڈ بیک دے دے۔ تو سم ٹائم وہ سکسیسفل پرپوزل بھی شیئر کر دیتے ہیں، لیکن نارملی وہ نہیں کرتے۔ اس کی ریزن بھی یہی ہے کہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ، اور آپ کسی اور کا پرپوزل شیئر نہیں کر سکتے کسی کے ساتھ، تو آپ کسی کو کہہ بھی نہیں سکتے ڈائریکٹلی کہ وہ آپ کو پرپوزل شیئر کرے۔ تو یو کین ریکویسٹ فار فیڈ بیک فرام پروفیسر فرام انٹرنل ڈپارٹمنٹ۔ اینی وے آپ ایسا کریں، لاسٹ 3 سال کی کٹ آف دیکھیں، اور کٹ آف میں اب اگر آپ دیکھیں، میں ایک فائل اوپن کرتا ہوں 2019 لاسٹ ایئر، تو اسکالرشپ نیٹ ورک پہ یہ فائلس میں اپلوڈ کر دوں گا۔ کٹ آف 2019، اس میں جو ڈفرینٹ ڈومینز ہیں، اب میرٹ انڈیویجول فیلوشپ میں جب اپلائی کریں گے تو آپ نے اپنا سبجیکٹ ایریا چوز کرنا ہے۔ سبجیکٹ ایریا چوز کرنے کی ریزن یہ ہے کہ اس سے پھر ریلیونٹ ریویورز کو وہ پروپوزل جاتا ہے۔ تو اس میں اگر ہم اسٹینڈرڈ فیلوشپ میں دیکھیں تو انجینئرنگ ہے، انوائرمنٹل ہے، لائف سائنسز ہے، میٹیریل ہے، فزکس ہے۔ اگر ہم جاتے ہیں لائف سائنسز میں تو لائف سائنسز کا جو کٹ آف ہے دیٹ از 92.5، انوائرمنٹل سائنسز کا 93۔ تو یہ فائل اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں آپ نوٹ کر سکتے ہیں، وہاں پہ وہ پرسنٹائل مینشن ہے، تو آپ کا آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کی فیلڈ میں کتنا کمپٹیشن تھا۔ اینی وے لیس دین 91%، نو چانس۔ یہ تو دیٹ از ڈیفینیٹلی فار شیور کہ اگر آپ کے اسکور 91% سے ہے تو آپ کو اسٹینڈرڈ فیلوشپ میں آپ کو پرپوزل فنڈ نہیں ہوگا۔ لیکن اس کا الٹرنیٹ یہ ہے کہ یورپی یونین آپ کو سیل آف ایکسلنس دیتی ہے، وہ سارے پرپوزل جن کے اسکور 70% سے ابو ہیں ان کو وہ سیل آف ایکسلنس دیتے ہیں۔ آپ پرپوزل سبمیشن کے بعد اس کا رزلٹ اناؤنس ہوگا نیکسٹ ایئر فیب میں۔ تو نیکسٹ ایئر فیب میں آپ کا رزلٹ اناؤنس ہوتا ہے، اگر آپ لکی ہیں آپ کو فیلوشپ مل جاتی ہے، گو فار اٹ۔ اگر نہیں ملتی، 70% سے ابو اسکور ہے، آپ کو سیل آف ایکسلنس ملے گی، آپ آن لائن لاگ ان کر کے اپنی سیل آف ایکسلنس ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اب سیل آف ایکسلنس کو آپ یوز کر سکتے ہیں فار فنڈنگ۔ اب سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جو بہت ایکسیپشنلی ہائی پرپوزل ہوتے ہیں لیکن جسٹ کچھ پوائنٹس رہ گئے ہیں جن کو فنڈنگ نہیں ملی، لیٹس سیز جو انوائرمنٹل سائنسز ہے اس کا کٹ آف 92% پتا، آپ کا جو اسکور ہے وہ 91 ہے، 91.5 ہے، دیٹ از ویری کلوز۔ اور پھر آپ کیا کرتے ہیں، اگر آپ کو سیل آف ایکسلنس مل گئی ہے تو جس کنٹری میں آپ نے اپلائی کیا اس کنٹری کی کچھ اپنی آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، فنڈنگ ایجنسیز ہوتی ہیں جو کہ فنڈ کرتی ہیں ان پرپوزلس کو جو کہ جسٹ کچھ پرسنٹیج سے رہ گئے ہیں اور ان کے پاس سیل آف ایکسلنس ہے۔ سویڈن میں ہے، کچھ کنٹریز ہیں، ہر کنٹری کے پاس وہ فنڈنگ نہیں ہوتی اور وہ نہیں دیتے۔ نیدرلینڈ میں ہے، سویڈن میں ہے، تو آپ وہ جو فنڈنگ ایجنسیز ہیں کچھ جو کہ بعد میں دیتی ہیں، تو وہ بھی آپ مائنڈ میں رکھ سکتے ہیں سیل آف ایکسلنس کو۔ اور ان اینی وے نیکسٹ کال میں آپ اس کو دوبارہ ریوائز کروا کے بھی سبمٹ کروا سکتے ہیں۔ اب میرا جو پرسنل ایکسپیرینس ہے، آلموسٹ 50-60% جو اپلیکینٹ ہوتے ہیں ان کو فرسٹ اٹمپٹ میں نہیں ملتا، صرف 30-40% اپلیکینٹ ہوتے ہیں جن کو فرسٹ ٹائم ملتا ہے، باقی سارے اپلیکینٹ ہوتے ہیں جو سیکنڈ ٹائم اپلائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یو کین گو فار سیکنڈ ٹائم ایز ویل۔ اور ٹھیک ہے، یہ ہو گیا پرسنٹائل اور کٹ آف کے بارے میں۔ ٹپ اینڈ ٹرکس دوبارہ میں شیئر کر دیتا ہوں اوور آل جو اس کی ہیں۔ فرسٹ اسٹیپ، اگر آپ کے پاس پی ایچ ڈی ہے، اگر آپ کے پاس اچھا ریسرچ آئیڈیا ہے، کسی پروفیسر کو جانتے ہیں ای یو میں، اگر نہیں جانتے تو اگر آپ ڈھونڈ سکتے ہیں کسی اچھے پروفیسر کو، کانٹیکٹ ہم، آسک ہم، ریکویسٹ ہم کہ وہ آپ کو میری کیوری پہ فیلوشپ کی اپلیکیشن کو سپورٹ کرے، ٹھیک ہے، انڈورس کرے۔ اگر وہ ایگری کر جاتا ہے دین گو فار پرپوزل، دس از فرسٹ اسٹیپ۔ سیکنڈ اگین کہ یہ بیسیکلی پاکستانیوں کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے کہ ایک
होस्ट को ढूँढना। तो मैं उसमें यही कहूँगा कि अगर आपके माइंड में ऑलरेडी कोई लीडिंग बंदे नहीं हैं जो आपकी फील्ड में काम कर रहे हैं ईयू में, अगर आप उनको विदिन 1-2 डेज अगर आप सर्च करके नहीं ढूंढ सकते तो देन आप इस प्रपोजल पे फोकस ना करें। इसकी रीजन ये है कि अगर आपको आइडिया नहीं है कि आपकी फील्ड में लोग कौन सा काम कर रहे हैं, तो देन आप उसको कैसे प्रोसीड करेंगे, उसमें प्रपोजल कैसे लिखेंगे। प्रपोजल में इसकी सिलेक्शन में 100% प्रपोजल है, इसमें आपका प्रोफाइल बहुत ज्यादा मैटर नहीं करता, ठीक है। आल दो जब आप प्रपोजल में लिखते हैं तो उसमें कुछ चीजें होती हैं जो कि आपने मेंशन करनी होती हैं। लेट्स से डिस्क्रिमिनेशन एक्टिविटीज कि आप पब्लिकेशन करेंगे, तो अगर आप अपनी सीवी इसमें अपना सीवी अटैच करनी होती है, सीवी में आपकी पब्लिकेशंस मेंशन हैं तो वो उसको सपोर्ट करता है कि ये बंदा पब्लिकेशन कर लेगा, ठीक है। तो हाल जो अगर आपकी एक पब्लिकेशन दो पब्लिकेशन डज नॉट मैटर, लेकिन अगर आपकी 3-4 पब्लिकेशंस रेलेवेंट एरिया में हैं, मिनिमम 3 to 4 impact factor publication, then you have a good chance as a first author। और सेकंड इट्स ऑल अबाउट एक्सीलेंस, आपका आइडिया कितना नॉवल है, कितना ओरिजिनल है, और आपका प्रपोजल कितना अच्छा लिखा हुआ है। सम टाइम ऐसा होता है कि आपके पास आइडिया बहुत नॉवल ओरिजिनल है, लेकिन आप उसे एक अच्छे प्रपोजल में ट्रांसफॉर्म नहीं कर सके, आप उसे अच्छी तरह लिख नहीं सके, कन्वे नहीं कर सके। तो ये भी एक इशू होता है। सम टाइम रिव्यूज है वो एग्जैक्टली आपकी फील्ड, ऑल दो एओ में ये बहुत ज्यादा देखा जाता है कि बिल्कुल रेलिवेंट एक्सपर्टीज का बंदा हो जो आपके प्रपोजल रिव्यू करे, लेकिन सम टाइम ऐसा भी होता है कि एग्जैक्टली 100% जो रिव्यूअर होता है वो उस एरिया से मैच नहीं करता। तो देन अगेन दैट्स अ बैड लक। सम टाइम, ये मैं नहीं कहूँगा कि बहुत फ्रिक्वेंटली होता है, लेकिन सम टाइम इट हैपेंस। तो लेकिन अगर आपका प्रपोजल अच्छा लिखा हुआ है, नॉवल ओरिजिनल है, यू हैव अ चांस, आपको फेलोशिप मिल सकती है। I think that's all for today lecture. Let's see if anything is left. No. हाँ, सेकंड था ITN PhDs के लिए। ये तो हो गया पोस्ट डॉक्स के लिए। पोस्ट डॉक्स के लिए सेकंड लेक्चर भी होगा जो कि उस्मान देगा, तो आपको अगर कुछ क्वेश्चन हो तो उस्मान से पूछ सकते हैं। वो मैरी क्यूरी फेलोशिप उसने लास्ट ईयर विन की थी, इस साल से उसने स्टार्ट की है। तो यू कैन हैव इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क इन हिज लेक्चर। तो आज के लेक्चर में सेकंड जो टॉपिक था वो ITN का था, इनोवेटिव ट्रेनिंग नेटवर्क। इनोवेटिव ट्रेनिंग नेटवर्क बेसिकली ये भी मैरी क्यूरी का एक प्रोग्राम है जिसमें दो तरह के प्रोजेक्ट्स को फंड करते हैं। एक होता है ट्रेनिंग नेटवर्क और सेकंड आई थिंक इंडस्ट्रियल पोस्ट डॉक फेलोशिप, जॉइंट पोस्ट डॉक फेलोशिप समथिंग। तो ट्रेनिंग नेटवर्क्स में सिंपल एकेडेमिया इंडस्ट्री को ट्रेन करती है, उसमें PhD डिग्री नहीं होती। जो सेकंड है जॉइंट डॉक्टरेट, उसमें ये होता है कि उसके प्रपोजल की फॉर्मुलेशन क्या होती है, उसमें मिनिमम 3 यूनिवर्सिटीज मिलकर एक कंसोर्टियम बनाती हैं, और जो कंसोर्टियम होता है वो मिलकर एक प्रोजेक्ट प्रपोजल सबमिट करवाता है EU को, और रिक्वेस्ट करता है कि ये एक प्रोजेक्ट हम करना चाहते हैं, और इसमें जो हम ट्रेन करेंगे वो एटलीस्ट 10 to 15 PhD स्टूडेंट्स को ट्रेन करेंगे जो कि इस प्रोजेक्ट पर काम करेंगे, और उनके लिए हमें फंडिंग चाहिए। तो वो फिर जो 10 to 15 स्टूडेंट्स हैं वो डिवाइड होते हैं बिटवीन ईच कंसोर्टियम यूनिवर्सिटी। अगर 3 यूनिवर्सिटीज हैं, 10 स्टूडेंट हैं, तो 3-3-4, तो उसमें फिर वो स्टूडेंट्स एक्सचेंज पे भी जाते हैं। इट्स काइंड ऑफ एरasmus Mundus प्रोग्राम, PhD प्रोग्राम। तो आपके पास ऑप्शन होता है, आप 2 साल एक यूनिवर्सिटी में रहें, साल एक यूनिवर्सिटी में जाएं, ठीक है। तो प्रोजेक्ट की नेचर पर डिपेंड करता है कि उन्होंने ड्राफ्ट कैसे किया हुआ है। समटाइम ऐसे भी हो सकता है कि आप तीनों साल एक यूनिवर्सिटी में हैं, लेकिन आप मे बी विद इन 1 month या 2 month के लिए एक दूसरी यूनिवर्सिटी में जाएं, और ये इसमें इंडस्ट्रीज डेफिनेटली इन्वॉल्व होती हैं। तो ये एक कह लें कि अच्छा प्रोजेक्ट होता है इन टर्म्स ऑफ लर्निंग, ट्रेनिंग, और इसकी सैलरी रिलेटिवली हायर होती है, बाकी जितनी भी PhD स्कॉलरशिप्स हैं उन सब से रिलेटिवली हायर होती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि मैंने अब लास्ट 2 साल से कम अज कम 8 या 9 लोगों को जानता हूँ जो जो मुझसे मिले हैं या मुझसे कांटेक्ट किया या बाद में, बल्कि अब 10 से ज्यादा हैं जो कि ITN प्रोग्राम पे हैं। अब ITN में ये होता है कि जब प्रपोजल सबमिट हो गया है, इसकी डेडलाइन जनवरी में होती है, मई में इसका रिजल्ट अनाउंस होता है।
تو جب یونیورسٹیز کو پروجیکٹ کی وہ کنسورٹیم میں اس کو نوٹیفائی کر دیا جاتا ہے کہ آپ کو پروجیکٹ پروپوزل ایکسیپٹ ہو گیا ہے، فنڈنگ مل گئی ہے آپ کو، تو نیکسٹ اسٹیپ وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی پوزیشن کو ایڈورٹائز کرتے ہیں. جب وہ پروپوزل لکھتے ہیں تو انہوں نے اس سے پہلے ہی ہر پی ایچ ڈی کا ٹائٹل اور ڈیوٹیز یا جو بھی ٹاسک ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کیے ہوتے ہیں کہ یہ پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ ہے جو کہ اس پارٹ پہ کام کرے گا، یہ والا پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ اس پارٹ پہ کام کرے گا. تو ڈیفینیٹلی ان کے پاس آلریڈی وہ ساری ڈسکرپشن ہوتی ہے. تو وہ ایک کولیکٹیولی نا ان کو ایڈورٹائز کرتے ہیں کہ ہمیں اس پروجیکٹ کے لیے یہ بندے چاہیے. پھر ایک انٹرویو ہوتا ہے، سم ٹائم وہ آپ کو اپنی یونیورسٹی میں بلاتے ہیں، وہاں پر فیس ٹو فیس انٹرویو ہوتا ہے، سم ٹائم وہ اسکائپ پہ انٹرویو لیتے ہیں. اگر آپ کا انٹرویو سکسیسفل ہو گیا تو یو آر آئی میری کیوری فیلو، اور اچھا پروگرام ہے. کچھ یونیورسٹیز میں یہ بھی ہوتا ہے کہ 3 سال کی فنڈنگ ہوتی ہے، لیکن پی ایچ ڈی 4 سال میں ملتی ہے، 3.5 سال میں ملتی ہے، 4.5 سال میں ملتی ہے، لیٹس سے 4 years کامن. تو اس کیس میں جو ایڈیشنل فنڈنگ ہوتی ہے وہ آپ کو سپروائزر سم ٹائم دے دیتا ہے، لیکن ان سم کیسز دے ڈونٹ فنڈ یو فار دا ایکسٹرا ٹائم. تو 3 سال میں آپ نے ختم کرنا ہوتا ہے اپنا ٹاسک، پی ایچ ڈی ختم کرنی ہوتی ہے. لاسٹ ایئر آئی ٹی این کا رزلٹ اناؤنس ہوا تھا 24 مئی کو، ایگزیکٹلی آفٹر 1 month جو اس سال کا آئی ٹی این کے پروجیکٹس ہیں ان کا رزلٹ اناؤنس ہوگا. میں ایک لنک شیئر کر دوں گا اس لنک پہ، یا آپ نارملی سمپل اگر آپ لکھیں گے گوگل پہ سمپل رائٹ میری کیوری یا ایم ایس سی اے آئی ٹی این ریزلٹس 2020، تو وہ ایک پی ڈی ایف فائل یا جو بھی ہوگی وہ آ جائے گی. نیکسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ جو پروجیکٹ ٹائٹل ہیں ان کو آپ سرچ کریں، ٹھیک ہے، یا جو یونیورسٹیز ہیں ان یونیورسٹی کی ویب سائٹ پر دیکھیں، کہیں پہ دیکھیں، پھر کیپ فالوئنگ. جب اگر آپ پروجیکٹس سم ٹائم یہ بھی ہوتا ہے کہ جو بھی پروجیکٹ اس سال سکسیسفل ہوئے ہیں میں بھی ان میں سے کوئی بھی آپ کے ریسرچ ایریا سے یا آپ کی ایکسپرٹیز سے میچ نہ کرتا ہو، تو ڈیفینیٹلی اس میں سلیکشن میں جو آئی ٹی این میں جب پروجیکٹ کے لیے پی ایچ ڈی سلیکٹ کرتے ہیں تو وہ صرف وہ بندہ سلیکٹ کریں گے جو ان کو لگے گا کہ اس کے پاس ریلیونٹ سکلز ہیں اور یہ ان ٹاسک کو کمپلیٹ کر لے گا. تو آپ ایسا کریں کہ آپ کو لگتا ہے کوئی پروجیکٹ آپ سے ریلیونٹ ہے، آپ اس پروجیکٹ میں کسی ایک پارٹ پہ کام کر سکتے تھے، تو اس پروجیکٹ کے ٹائٹل کو بار بار سرچ کریں، ٹھیک ہے. اور کچھ فیمس ویب سائٹس ہیں یورپی یونین کی جہاں پہ وہ ساری جابس ایڈورٹائز ہوتی ہیں، سم ٹائم یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ بھی ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے. اور فار ایگزامپل یو کے میں جتنی بھی پی ایچ ڈیز ہیں وہ جابس AC.UK پہ ایڈورٹائز ہوتی ہیں. وداؤٹ ایڈورٹائزمنٹ آپ کسی کو ہائر نہیں کر سکتے. تو jobs.ac.uk کو آپ فالو کریں، یورکسس اس کو فالو کریں، اور اس طرح کی کچھ ویب سائٹس ان کو فالو کریں. یونیورسٹی کی جس یونیورسٹی کو وہ آئی ٹی این پروجیکٹ ملا اس کو فالو کریں، سمپل پروجیکٹ ٹائٹل کو بار بار سرچ کریں تو آپ کو سم ٹائم وہ مل جائے گی. اور ان کی ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ ہائرنگ کب سٹارٹ کرتے ہیں. نارملی کچھ پروجیکٹس ایسے ہوتے ہیں کہ وہ جسٹ وہ ایڈورٹائزمنٹ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں جولائی اگست میں، کچھ ہوتے ہیں جو اکتوبر نومبر میں سٹارٹ کرتے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی جو پروجیکٹ اس سال مئی میں اناؤنس ہوں گے ان کی ہائرنگ ڈیفینیٹلی ول بی کمپلیٹڈ بائی جنوری نیکسٹ ایئر، مطلب اس سے پہلے وہ سارے پی ایچ ڈیز کو ہائر کر کے سٹارٹ کروا چکے ہوں گے. تو آپ دیکھ لیں، آپ اس سے پہلے اپلائی کرنا شروع کر دیں. آپ مئی کے 2nd-3rd ویک میں بار بار سرچ کریں ان ریزلٹس کو، اور میں ٹرائی کروں گا. اور آئی تھنک سم ٹائم موسٹ آف دا ٹائم اسکالرشپ نیٹ ورک پہ وہ پروجیکٹ لسٹ آ جاتی ہے، تو آپ اس پروجیکٹ کو فالو کرتے رہیں، دیکھتے رہیں، جو اس کی ویکینسی آتی ہے آپ اس پہ اپلائی کریں اگر آپ سے ایریا سے میچ کرتا ہے. اگین یہ انڈیویجول پوسٹ ڈاک فیلوشپ سے ڈفرینٹ ہے. اس فیلوشپ میں آپ اپنا پرپوزل خود پرپوز کرتے ہیں، اس میں پرپوزل آلریڈی ہوتا ہے، آپ نے جسٹ اس کے اسپیسیفک پارٹ پہ کام کرنا ہوتا ہے. تو اس میں آپ کو پی ایچ ڈی تبھی مل سکتی ہے اگر آپ کے پاس ریلیونٹ ایکسپرٹیز اسکلز ہیں، اگر آپ کی پبلیکیشن ہے، آپ کا کوئی ٹریننگ نیٹ ورک، آپ کی کوئی ٹریننگ ہے، انٹرنشپ ہے، کانفرنس پیپر ہے، یا آپ نے کچھ کورسز پڑھے ہوئے ہیں. پبلیکیشن از پلس پوائنٹ اگر آپ کی ہے اس فیلڈ میں جس سے ریلیونٹ وہ پروجیکٹ ہے. تو دیٹس آل فار آئی ٹی این. آئی ٹی این کے ریلیونٹ کوئی کوشچن ہے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں. اور جو لوگ
اپلائی کرتے ہیں، انٹرویو اسٹیج تک جاتے ہیں، تو میں ان کو لنک کر سکتا ہوں جو کہ آلریڈی ITN پہ لوگ کر رہے ہیں. کچھ جرمنی میں ہیں، نیدرلینڈ میں کچھ لوگ ہیں، ڈنمارک میں ہیں، UK میں کچھ لوگ ہیں جو کہ ITN پہ کر رہے ہیں، PhD کر رہے ہیں. لاسٹ ون، جب ITN پہ آپ اپلائی کریں یا میری کیوری پہ اپلائی کریں، جو سب سے زیادہ فیلوشپس ملتی ہیں وہ ملتی ہیں جرمنی کو اور UK کو. آلموسٹ 50 to 60% جو فیلوشپس ہیں ITN کی اور میری کیوری کی UK اور جرمنی کے پاس ہوتی ہیں. تو آپ ٹرائی کریں کہ ان دونوں کنٹریز میں کسی جو آپ کے اگر آپ انڈیویجول فیلوشپ پر اپلائی کر رہے ہیں تو آپ بھی ان دونوں کنٹریز کو زیادہ فوکس کریں. اگر ITN پہ کر رہے ہیں تو تب بھی آپ کو موسٹلی جو کنسورٹیم ملے گا اس میں یہ یونیورسٹیز نظر آئیں گی. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، جو اسمال کنٹریز ہیں یورپی یونین کے، آل دو اس میں چانسز کم ہیں، لیکن اگر آپ کو کوئی پروفیسر ملتا ہے فیلوشپ کے لیے اور اس کا پروفائل اچھا ہے، وہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے، گو فار اٹ. اس میں بھی آپ کے چانسز اچھے ہیں، لیکن وہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے. اگر آپ دیکھیں اوور آل ریزلٹس کو، میں ایک فلیش کال کی انفارمیشن بھی شیئر کروں گا لیکچر کے بعد. لاسٹ 3 سال کی فلیش کال میں نمبر آف پروپوزل جتنے بھی سبمٹ ہوتے ہیں، جتنے فنڈ ہوتے ہیں، سب کی ڈیٹیل ہوتی ہے. ناٹ ٹائٹل آف دا پروجیکٹ لیکن نمبر آف پروپوزل جو ہوتے ہیں. تو وہاں سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ جو چانسز ہیں سکسیس ریٹ کے پر کال، وہ پر ایئر وہ کتنے ہیں. اگین بٹوین 8 to 13%. اس سال یہ 20% تک جائے گا. اب اراؤنڈ کال پہ جا کے میں کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ اگر میں اسٹے آن دس پیج، میں کین گو، میں صرف کین گو. نہیں، میں نہیں دیکھ سکتا. آئی ڈونٹ نو میں کمنٹس کیسے دیکھ سکتا ہوں اس میں. جو اگر آپ کو کوشچنز ہیں تو میں ایسا کرتا ہوں، کال اینڈ کرتا ہوں. کال اینڈ کرنے کے بعد جو آپ کے کمنٹس ہوں گے، جو بھی آپ کے کوشچنز ہوں گے، میں ان کو 1 by 1 کمنٹ پہ آنسر کر دوں گا. آئی جسٹ ہیو آلموسٹ 15 منٹس، تو میں 15 منٹس اسپینڈ کروں گا، جو بھی آپ کے کوشچنز ہوں گے ان کا آنسر کر دوں گا. اور گڈ لک. اگر آپ کو کوئی اسپیسیفک کوشچن ہے تو تب آپ پوچھ سکتے ہیں کمنٹ میں اور میں اس کو آنسر کرتا ہوں. آئی تھنک دیٹس آل فار ٹوڈے. کچھ بھی نہیں ہے اس کے علاوہ. میں نے بات کرنی تھی میری کیوری فیلوشپس. ہوسٹ کیسے آپ نے فائنڈ کرنا ہے. پرپوزل کے بارے میں نے پہلے ہی بات کر لی ہے کہ پرپوزل کی ایویلویشن کیسے ہونی ہے، اور ڈیفینیٹلی جو وہ ایریا آپ نے پرپوز کرنا ہے، وہ ریسرچ ٹاپک پرپوز کرنا ہے جو کہ آپ اور آپ کے پرپوز سپروائزر سے میچ کرتا ہو، ٹھیک ہے، نہ کہ ڈپلیکیٹ کرتا ہو، ٹھیک ہے. اور اس میں اپلیکیشن میں یہ بھی ہوتا ہے کہ 2 way ٹرانسفر آف نالج آپ نے شو کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے ہوسٹ یونیورسٹی سے کیا ٹریننگ لینی ہے اور آپ نے کیا نالج ٹرانسفر کرنا ہے ہوسٹ انسٹیٹیوٹ کو. تو ڈیفینیٹلی کچھ ایسی چیز ہونی چاہیے، گیپ آپ نے وہ شو کرنا ہے وہاں پہ، اور وہ آپ اس طرح فالو کر سکتے ہیں. دا فرسٹ اسٹیپ از ٹو فائنڈ دا ہوسٹ. وہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ آپ نے ہوسٹ کیسے فائنڈ کرنا ہے. سیکنڈ، پرپوزل رائٹنگ. ڈیفینیٹلی پرپوزل رائٹنگ کے لیے جو آپ کا پرپوز سپروائزر ہوگا وہ آپ کی ہیلپ کرے گا. لیکن اسٹل اف یو نیڈ سم ہیلپ یو کین رائٹ بیک ٹو می. آئی ول بی مور دین ہیپی ٹو ہیلپ یو. اوکے، فائلز ساری میں شیئر کر دوں گا کمنٹ سیکشن میں، یا ایک ڈفرینٹ فائل فولڈر بنا کے وہ شیئر کر دیں گے. اور ITN کے لیے ریزلٹس کو بار بار سرچ کریں. مئی کے 3rd یا 4th ویک میں ریزلٹ اناؤنس ہوگا ITN کا. اوکے، گڈ لک ایوری ون. اور اب میں آتا ہوں کوشچن سیکشن پہ. اللہ حافظ.